जी, तो ब्रेक में जाने से कबल जैसे कि हमने आपको बताया था कि बड़ी अहम SCO जारी है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की कॉन्फ्रेंस, और ये जारी है हिस्टोरिकल कंट्री ऑफ उज़्बेकिस्तान। यहाँ पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मौजूद हैं, उनकी बड़ी अहम मुलाकातें हैं, साइड लाइन्स पर भी उनकी बाहर बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं, और ये आप देख भी सकते हैं रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन और उनके हमरा कंटिजेंट भी बड़ा मजबूत गया, ख्वाजा आसिफ हैं, इसके अलावा बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी मौजूद हैं वहाँ पे। और एनर्जी क्राइसिस के हवाले से बात हुई है, काफ़ी अरसे से जो गैस पाइपलाइन का जो एक मंसूबा था जो कि इल्तवा का शिकार था, उस पर बहुत पॉजिटिव बात हुई। मिफ्ता इस्माइल भी मौजूद है, और जब उस पर बात हुई तो रशियन प्रेसिडेंट ने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर काज़ाकिस्तान से होता हुआ उज़्बेकिस्तान तक मौजूद है और उसको अब आगे ले जाने की ज़रूरत है। तो होपफुली इस पर हम आगे चल के बात भी करेंगे। पहले आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। शंघाई ताउन तंजीम सरबराह कॉन्फ्रेंस से पहले ही पाक रूस ताल्लुकात के नए दौर का आगाज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से बैठक में अहम पेशरफ। रेलवे और तवानाई के साथ साथ पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट के मेगा मंसूबे की बात भी हो गई। मुलाकात के बाद जारी एलामिये के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने मिलकर काम करने का अज़्म दोहराया। फूड सिक्योरिटी, तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, दिफा समेत तमाम शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया। शहबाज शरीफ ने सैलाब ज़दगान से इज़हार यकजहती पर इज़हार तशक्कुर किया। रूसी मीडिया के मुताबिक सदर पुतिन ने मुतासरीन के लिए इमदाद भिजवाने का बताया और मुश्किल की घड़ी में हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवा दी। मुलाकात में शहबाज शरीफ को नवाज शरीफ के साथ अच्छे वर्किंग रिलेशन का भी बताया। रूसी सदर ने कहा LNG की फरहमी के लिए रूस से पाकिस्तान तक पाइपलाइन बिछाई जा सकती है। रूस से कजाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान तक इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से मौजूद भी है। हमें सिर्फ अफगान मसला हल करना होगा क्योंकि मसला सियासी इस्तेहकाम का है। सदर पुतिन ने यह भी कहा कि पाकिस्तान के साथ मुस्बत अंदाज में काम जारी रखने के लिए जो भी कर सकते हैं करेंगे। रूसी सदर ने तिजारत और मईशत समेत मुख्तलिफ शोबों में मुस्बत अंदाज में बढ़ते दो तरफा ताल्लुकात खुशाइन करार दिए। मुलाकात में बैनुल हुकूमती कमीशन IGC का आइंदा इजलास कराची में बुलाने पर इत्तेफाक भी कर लिया गया। इस सब पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मिनिस्टर फॉर क्लाइमेट चेंज और सीनियर रहनुमा शेरी रहमान साहबा। शेरी साहबा, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम मैम। और जैसे कि हम देख रहे हैं कि उज़्बेकिस्तान में हमारी पूरी लीडरशिप मौजूद है, समथिंग पॉजिटिव कमिंग आउट फ्रॉम देयर, कि हमारी गैस पाइपलाइन पे भी बात हुई है। क्या इस मज़ीद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं? क्या पाकिस्तान SCO से इस साल लेके आ सकता है? तो जी देखिए, एक मीटिंग से कुछ लेके आना, ये जो तवक्को हमेशा होती है, मैंने ये पहली दफा नहीं कहा, हर गवर्नमेंट के लिए कहा है, एक फॉरेन विजिट से कुछ लेके आना एक थोड़ी सी ज्यादा तवक्को होती है, क्योंकि ये इन चीजों का पूरा दारोमदार फॉलो अप पे होता है। आगे जिस तरह हुकूमतें बाहमी ताल्लुकात को ले जाना चाहती हैं और किन हुदूद के दरमियान हम सबको चलना पड़ता है, तो मैं समझती हूँ हर मुल्क अपनी ही मुफाद के लिए, अपने अवाम को तकलीफों से निकालने के लिए, और आपको पता है पाकिस्तान में इस वक्त अवाम किस तरह एक बहुत बड़े सैलाब के जद में है और उसकी तकालीफ सबके सामने आया है। तो इस वक्त जो भी रिलीफ तकवीत अवाम को मिल सकती है आने वाले महीनों में भी, और आगे एक विंटर भी आ रही है, आपको पता है सर्द महीना है जी। तो सारे ममालिक इस वक्त अपने अपने लोगों को तकालीफ से निकालने के लिए, तकवीत देने के लिए, मुश्किलात हल करने के लिए कोशिश हैं। तो मैं समझती हूँ हमारी हुकूमत का भी ये हक है। सही, ठीक। अच्छा शेरी साहिबा, रूसी सदर से जो वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई है वो बहुत अहम मुलाकात कंसिडर की जा रही है। मैं चाहूँगी इस पर भी आप कमेंट करें। हेलो जी शेरी साहिबा, आप मुझे सुन पा रही हैं? जी अब आपके बीच में जी मैं रूसी सदर से वज़ीर आज़म की होने वाली मुलाकात के हवाले से बात करना चाह रही हूँ, क्योंकि रूसी सदर ने नवाज शरीफ के साथ अच्छे वर्किंग रिलेशनशिप का भी हवाला दिया। तो जो ये मुलाकात हुई है दो अहम बड़ों के दरमियान, इस मुलाकात पर क्या कमेंट करेंगे आप? देखिए, मुलाकातें बड़े ममालिक के साथ हमेशा अहमियत का मुतहम्मिल होती हैं, और रूस के साथ पाकिस्तान ने रिश्ता उसवार पहले से ही करना शुरू किया हुआ है। ये एक मैं समझती हूँ सबके लिए, पाकिस्तान को इस वक्त ग्लोबल स्टेज पे, एशियन के SCO के ब्लॉक्स पे, दूसरी भी अब UNGA में जाएंगे, तो इसके बाद तो मल्टीलैटरल हो, वेस्टर्न ममालिक हों, ईस्टर्न ममालिक हों, एशियन ममालिक हों, इस वक्त हम ब्लॉक की और हर मुल्क, ख़ास तौर से जो ताकतवर ममालिक हैं
ان سے پاکستان کو رشتہ بے شک جتنا اسٹیبل اور پرماننٹ رکھ سکتے ہیں رکھنا چاہیے، اور یہ ہمیشہ سے ہماری ایک منشا بھی رہی ہے، اور یہ طریقہ کار بھی خارجہ امور میں بالکل اسی طرح سود مند ہوتا ہے۔ ایبسلیوٹلی۔ شہری صاحبہ، بلاول بھٹو بھی وہاں پہ موجود ہیں اور یو ہیو سین ہز اسٹرگل پوری طریقے سے، اور اس بڑی اہم پوسٹ پہ آ کے بیٹھنا، یو ہیو بین ان دیٹ سیٹ ایز ویل۔ کیسے آپ دیکھتی ہیں بلاول کے اب تک کے ٹینیور کو، اور کیا آپ فیوچر ایکسپیکٹ کر رہی ہیں ان کا؟ کیونکہ یہ اس ٹائم کی جو میٹنگ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ سارے کنٹریز ہیں وہاں پہ، بینگ چائنا، رشیا، ایون انڈیا، تو اس سارے معاملے میں بلاول کی اب تک کی جو وزارت خارجہ کی پرفارمنس ہے اور آگے ان کا جو فیوچر، اس کو آپ کیسے ریٹ کرتے ہیں؟ جی بالکل، میں سمجھتی ہوں کہ سب کے سامنے ہے پرفارمنس، اور کتنی تبدیلی بھی آئی ہے، کتنی بہتری، کتنی مؤثر لینگویج، کتنی طبیعت میں ٹھہراؤ۔ پاکستان کا آئسولیشن جو ہو گیا تھا وہ تو شروع میں ہی انہوں نے ہر جگہ جا کے مطلب انتھک محنت کی، اور جہاز پر کچھ 2 مہینے تو 1-1.5 مہینہ تو رہے، آپ کو یاد ہے، ہر طرف چین، امریکہ، ہر طرف پہنچے، اور پاکستان کی جو ایک عجیب و غریب ویسٹرن یورپ میں ہر جگہ آئسولیشن ہو گئی تھی، اکیلے پن کا اور عجیب و غریب باتیں کرنے کا ایک غیر ذمہ دارانہ طرز سا آ گیا تھا، وہ ختم کرنے کے لیے اور کسی طرح کی سوبرائٹی لانے کے لیے، کسی طرح کی میچورٹی لانے کے لیے خارجہ امور میں بہت شدید ضرورت تھی، اور وہ آتے ہی چیئرمین بلاول نے یہ کیا۔ تو ایز فارن منسٹر ان کا پرفارمنس بہت ہی، میں سمجھتی ہوں، بہت اسٹیبل اور بہت زبردست رہا ہے، ایکسیلنٹ۔ کیونکہ دیکھیے، کام یہ ہوتا ہے کہ ملک کو مشکلات سے نکالنا خارجہ امور کے حوالے سے، اور یہ انہوں نے ایبلی کیا ہے۔ وہ اس لیے کہ دیکھیے اتنی مشکلات میں گھر گیا تھا پاکستان، کوئی بات کرنے تیار نہیں تھا، تو یہ امپریشن چاہے چین سے ہو، ناراضگیاں بہت شروع ہو گئی تھی جو سب زمین پہ نظر بھی آ رہی تھی۔ اسلام آباد میں تو مستقل یہی بات ہو رہی تھی ہر طرف سے، کہ کبھی سازش کا ہدف بنایا جاتا، کبھی کوئی ایکیوزیشن ہوتا ہے، تو اس طرح کام نہیں ہوتا ہے جی خارجہ امور میں۔ اور یہ آ کے سارا امپریشن بدلا، اور یہ ایک ٹرن اراؤنڈ کرنا آسان کام نہیں تھا۔ رائٹ۔ اچھا، کیونکہ میم آپ موجود ہیں تو آپ کا موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جسٹ ون لاسٹ کامنٹ میں آپ سے لینا چاہ رہا ہوں۔ آپ کی منسٹری اس وقت اگر دیکھا جائے، ہو سکتا ہے ہماری ایس نیشن پرائرٹی نہ ہو، لیکن پوری دنیا کلائمیٹ چینج اور بہت اس پہ کام کر رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے یہاں جو ابھی معاملات سارے ہوئے ہیں، اس وقت سندھ پورا ڈوبا ہوا ہے، اس کا کہیں نہ کہیں ذمہ دار کلائمیٹ چینج بھی ہے۔ ایبسلیوٹلی۔ تو میم میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا، بینگ پاکستانیز ہم اتنے بڑے کاربن ایمیٹر نہیں ہیں جتنا ہم نے باقی ترقی یافتہ ممالک کا برڈن اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہوا ہے۔ میم، ہماری کلائمیٹ پالیسی، اس کو ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ کیا کام کر رہے ہیں آپ لوگ؟ فیوچر پلاننگ کیا ہے ہماری، اگر شارٹلی آپ کمنٹ کر سکیں؟ کلائمیٹ پالیسی اس وقت جو بھی ہے اس کا تو ہم نے مستقل، آپ نے سنا بھی ہوگا، اور آپ کا میں شکریہ بھی ادا کرنا چاہتی ہوں، آپ کے پروگرام نے بھی ہمیشہ ایک اس پر کلیئر ویو رکھا ہے نا۔ جب آپ کا موقف ظاہر کلیئر ہوتا ہے، اس سے فرق پڑتا ہے، تو ہم نے بھی اس پر پہلے دن پر آپ نے سنا ہوگا، میں نے فوکس کیا انٹرنیشنل چینلز پہ، کیونکہ یہ مقدمہ بھی پورا ایک عالمی دنیا کا مقدمہ ہے، جہاں ہمارے جیسے ممالک جو آپ کو جیسے کہہ رہے ہیں 1% سے بہت کم ایمیٹر ہیں، تو ان کو گلوبل وارمنگ کی جو ماحول میں ایک گرمائش آ گئی ہے بالکل ناقابل برداشت، اور جو تباہ کاریاں اس سے پیدا ہو رہی ہیں، اس کا حوالہ ہمیں مستقل دینا ہوگا ہم، اور یہ ہم نے شروع کیا ہے۔ آپ نے ہر جگہ سنا ہوگا، یہ مقدمے کی گونج ہر طرف پہنچی ہے۔ یو این سیکرٹری جنرل نے آتے ہی پہلی میٹنگ میں اس بات کو سراہا اور اکنالج کیا، اور وہی بیانیہ لے کے وہی آگے چلے، اور یہ صرف یہ کوئی کھوکھلا بیانیہ نہیں ہے جی، یہ حقیقت پر مبنی ہے۔ صحیح، ٹھیک تو ایک جی، اور دنیا میں جو اس وقت ناانصافی ہو رہی ہے ماحولیات کے حوالے سے، ایمیشنز اور جو ٹریڈنگ چلتی ہے اور جو بارگینز کیے جاتے ہیں، خاص طور سے COP26 میں اور COP25 میں جو کمٹمنٹس بڑے ممالک نے کیے، ان کو پورے کرنے ہوں گے، اور میں سمجھتی ہوں ان کمٹمنٹ سے بہت آگے جانا ہوگا، کہ جو وعدے کیے ہیں اپنی ایمیشنز کم کرنے کے، اس کے علاوہ جو گلوبل ساؤتھ کے ممالک ہیں جس وقت
جو میں سمجھتی ہوں پاکستان اس وقت ان کا لیڈر ہے، اس میں آپ کو وسائل منتقل کرنے ہوں گے، اور میں نے واضح طور پر لاس اینڈ ڈیمیج کی کیٹیگری کو کلائمیٹ فائنانس کے پورے ایجنڈا، فارمل ایجنڈا پہ رکھنے کا منصوبہ بنایا ہوا ہے جی، اور ہمارے ساتھ بہت ممالک ہوں۔ ٹھیک ہے میم، بہت شکریہ۔ ہم فیوچر میں یقیناً آپ کو دوبارہ تکلیف پڑا ہم یہ ایشو ہے، لیکن اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی، اور جو کانفرنس اس وقت جاری ہے، وزیر اعظم شہباز شریف موجود ہیں۔ ازبکستان، تاجکستان، قزقستان، ترکیہ اور ایران کے صدور سے شہباز شریف نے بڑی اہم ملاقاتیں کی ہیں۔ سابق ازبک صدر اسلام کریموف کے مزار پر حاضری بھی دی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے سیلاب زدگان سے اظہار یکجہتی اور امداد پر دوست ممالک کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ازبکستان کے شہر سمرقند میں شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہی اجلاس، وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں پاکستانی وفد بھی ازبکستان پہنچا۔ شہباز شریف نے 2 روزہ دورے کا آغاز مسجد خضر جا کر سابق ازبک صدر اسلام کریموف کے مزار پر حاضری اور فاتحہ خوانی سے کیا۔ پاکستانی وفد کی پہلی ملاقات میزبان ازبکستان کے صدر شوکت مرزایوف سے ہوئی۔ وفاقی وزراء بلاول بھٹو، مفتاح اسماعیل اور خواجہ آصف کی موجودگی میں 2 طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت۔ تاجک صدر امام علی رحمان سے ملاقات میں وزیر اعظم نے سیلاب زدگان سے اظہار یکجہتی اور امداد پر تاجکستان کا شکریہ ادا کیا۔ توانائی، تجارت اور اقتصادی شعبوں سمیت کثیر الجہتی 2 طرفہ تعاون بڑھانے اور علاقائی و بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال۔ شہباز شریف نے کاسا 1000 پاور ٹرانسمیشن منصوبے کی بروقت تکمیل کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو دورے کی دعوت بھی دی۔ وزیر اعظم کی ترک صدر رجب طیب اردوان، ایرانی سربراہ مملکت ابراہیم رئیسی، کرغزستان کے صدر صدیر جاباروف اور بیلاروس کے صدر سے بھی ملاقاتیں ہوئیں، جن میں 2 طرفہ تعاون کے فروغ، علاقائی اور خطے کی صورتحال خصوصاً افغان معاملات زیر بحث آئے۔ چلیے، یہ تو تمام تر ملک مل بیٹھے تھے۔